بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام پروفیسر ذوالفقار احمد، میں مظفر آباد سے یہاں پہ راولپنڈی آیا ہوں۔ میں نے مسز کا چیک اپ کروانا تھا، وہ موروں کے حوالے سے۔ اس کو 1 سال سے تقریباً یہ موروں کا درد چل رہا ہے، تو ڈاکٹر کو ایک بار چیک اپ کروانے کے بعد تھوڑی بہت بہتری ہوئی ہے، لیکن اس کے بعد پھر دوبارہ یہ مرض جو بڑھ گیا۔ تو اب اس سی پی ٹی سینٹر پہ میں آیا ہوں تو کل بھی ہمارا سیشن 4 سیشن ہوئے، اور اس کے بعد آج 2 سیشن آج ہوئے، تو اس میں کافی 70 to 80% بہتری ملی ہے۔ تو بغیر دوائی کے اور بغیر انجیکشن اور بغیر کسی میڈیسن کے، یہ ٹیکنیکل سکل جو ہے اس کے حوالے سے کافی میں بہتری محسوس کر رہا ہوں۔ تو اس کی ریکوری میں انشاءاللہ تھوڑا بہت ٹائم لگے گا، جس طرح انہوں نے ہمیں گائیڈ کیا ہے، ایکسرسائزز وغیرہ بتائیں گے، ان کو ہم فالو کریں گے تو انشاءاللہ وہ چیز سامنے بہتر اس کا رزلٹ ہمیں مل سکتا ہے۔ تو میری فیلنگز جو ہیں وہ کافی اس حوالے سے پازیٹیو ہیں، چونکہ میں نے ڈاکٹری علاج بھی وہ بھی دیکھا ہے، اس میں انجیکشن اور میڈیسنز وہ زیادہ اسی پہ زیادہ زور دیا جاتا ہے، اور نیورو فزیشین جو ہیں وہ ان کو بھی چیک اپ کروایا، ان سے بھی کوئی فائدہ اس طرح نہیں ہوا، لیکن یہ کافی حد تک ریلیف ملا ہے۔ میں اس پہ مطمئن ہوں الحمدللہ۔